إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللہ عز و جل قرآن حکیم کی اس آیت میں اپنے نبی علیہ السلام سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے اے نبی اعلان کر دیجئے بے شک میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا مرنا ایک اللہ عز و جل کے لیے ہے اور وہ اللہ عز و جل لا شریک لہ اس کا کوئی ساتھی نہیں اس کا کوئی ساتھی نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اسی دعوت کی مجھے حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلے توحید کی اس دعوت پر ایمان لانے والا ہوں۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل اپنے نبی کو حکم دے رہے ہیں کہ کفار کے سامنے اپنی دعوت بھی رکھ دو اور ان کی دعوت کا رد بھی کر دو کہ وہ اللہ عز و جل کے علاوہ بتوں کے نام پہ رکوع اور سجود کرتے ہیں، نذر اور نیاز دیتے ہیں، ذبح اور قربانی کرتے ہیں، آپ ان کی دعوت کے باطل ہونے کا اعلان بھی کرو اور اپنی دعوت بھی پیش کر دو کہ میری نماز میری قربانی میرا جینا میرا مرنا صرف ایک اللہ عز و جل کے لیے ہے۔ اب آئیے ذرا اس آیت کے اندر اللہ عز و جل نے جو باتیں گنوائی ہیں وہ سب سے پہلے ان صلاتی میری نماز اللہ کے لیے ہے، تو نماز میں جو کچھ شامل ہے وہ عبادت ہے خالص اللہ کی، قیام نماز میں ہے، رکوع اللہ کے لیے نماز میں ہے، سجدہ نماز میں ہے، اب قیام بھی اللہ کے لیے، رکوع بھی اللہ کے لیے، سجدہ بھی اللہ کے لیے، نماز ایک بدن کی عبادت ہے اور یہ خالص ایک اللہ کا حق ہے۔ ونسکی قربانی کرنا، خون کا بہانا، جانوروں کو ذبح کرنا، یہ قربانی عبادت ہے اور یہ بھی خالص اللہ کے لیے۔ میری پوری زندگی کا ایک ایک عمل وہ خالص ایک اللہ کے لیے۔ وَمَمَاتِ میرا مر جانا، میری موت اس دعوت توحید کو پیش کرتے کرتے، اللہ کے رسول کی سنت میں عمل کرتے کرتے جو میری موت واقع ہوگی وہ موت بھی اللہ کے لیے، زندگی بھی اللہ کے لیے، موت بھی اللہ کے لیے، قربانی بھی اللہ کے لیے، نماز بھی اللہ کے لیے، اور سب سے پہلے انا اول المسلمین، تم مانو یا نہ مانو میں دعوت تمہیں دے رہا ہوں، مان لو تمہارا بھلا، نہ مانو تو میرا اعلان یہ ہے کہ اللہ کی اس دعوت پر سب سے پہلے میں ایمان لے کر آتا ہوں۔ یہی دعوت قرآن حکیم دوسرے مقام پر پیش کرتا ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، وَانْحَرْ اپنے رب کے لیے قربانی کرو، اپنے رب کے لیے ذبح کرو، اپنے رب کے لیے نذر اور نیاز دو، یہ قربانی یہ ذبح یہ جانوروں کو کاٹنا یہ خون کا بہانا عبادت ہے اور اس عبادت کے لائق صرف ایک اللہ عز و جل، یہ قربانی اللہ کی رضا کا مقصود، اللہ کے قریب ہونے کا ذریعہ، تو خالص عبادت ہے ایک اللہ عز و جل کی۔ اگر اللہ کی طرح کسی اور کی قربت اسی قربانی کے ذریعے حاصل کی جائے تو وہ اللہ کی عبادت میں غیر اللہ کا شریک ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا فرماتے ہیں، حدثنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بأربع کلمات، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، ولعن اللہ من لعن والدی، ولعن اللہ من آوى محدثا، ولعن اللہ من خیر منار الارض۔ صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، علی فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے
مجھے چار باتیں سمجھائی، سکھائی، یاد کروائی. سب سے پہلی بات، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنت. اللہ کی لعنت کا مطلب طرد من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے دوری. وہ ذبح کسی قبر کے لیے کرے، وہ ذبح کسی علم کے لیے کرے، وہ ذبح کسی پیر کی قبر پہ کرے، کسی ولی کی قبر پہ کرے، وہ ذبح درخت کے لیے کرے، پتھر کے لیے کرے، مورتی کے لیے کرے، سرم کے لیے کرے، اللہ کے علاوہ جب بھی کسی اور کے لیے ذبح ہوگا، وہ بابے کی نیاز ہو یا پیر صاحب کی نیاز ہو، اس ذبح کرنے والے پر اللہ کی لعنت برستی ہے. لعن اللہ. دوسرا بندہ جس پر اللہ کی لعنت ہے وہ جس نے من لعن والدی، اپنے ماں باپ پر لعنت کی. اپنے ماں باپ پر لعنت کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہے. ماں باپ کو گالیاں دینا، ماں باپ سے برا سلوک کرنا، بیویوں کے پیچھے لگ کر ماں باپ کے حقوق چھوڑ دینا، بڑھاپے میں ان کا سہارا نہ بننا، ان کو گھروں سے نکال دینا، یہ ایسا بڑا جرم ہے کہ اللہ کی لعنت ہے اس بندے پر جو ماں باپ پر لعنت کرتا. ولعن اللہ. تیسرا وہ بندہ جس پر اللہ نے لعنت کی، من آوا محدثا، جس نے بدعتی کو پناہ دی. یہ بڑا قابل غور جملہ ہے، خاص طور پہ انڈیا پاکستان کے رہنے والوں کے لیے. جس نے بدعتی کو پناہ دی، اور ایک روایت میں ہے جس نے بدعتی کی عزت کی اس نے اسلام کو اٹھا دیا، اسلام کو گرا دیا. ہمارے ہاں بدعتی قدم قدم پر، چپے چپے پر دین میں نئے کام کرنے والے، دین میں اضافے کرنے والے. اذان رسول اللہ نے سکھائی، بلال نے دی، اس اذان کا آغاز اللہ اکبر سے انتہا لا الہ الا اللہ پر. لیکن اس اذان سے پہلے الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ. نور من نور اللہ کا عقیدہ شرک ہے، اور اذان سے پہلے یہ درود پڑھنا بدعت ہے. بدعتی کو پناہ دینے والے پر اللہ کی لعنت برستی. یہ تیسرے دن کا ختم، یہ ساتویں دن کا ختم، یہ نویں دن کا ختم، یہ کل، یہ چالیسواں، یہ برسی، یہ محرم کے جلوس، یہ میلاد النبی کے جلوس، یہ گٹھلیوں پہ آیت کریمہ کا ورد، یہ تمام عمل اللہ کی شریعت میں اضافہ ہے. اور جو بدعت کرتا ہے اور اس بدعتی کو جو پناہ دیتا ہے، اللہ کی اس پر، اللہ کی اس پر لعنت برستی ہے جو کسی بدعتی کو پناہ دیتا. سوچ لیجئے، جو بدعتی کو اپنے گھر میں رکھے، جو بدعتی کو پناہ دے، اس پر تو اللہ کی لعنت برسے، اور جو بدعتی کو بیٹی کا رشتہ دے دے، میرے خیال اس پہ رحمت ہوگی. جو بدعتی کے پیچھے آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنی شروع کر دے، اس پہ رحمت ہوگی. بدعتی اللہ کے دین میں اضافہ کرنے والا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ انکار کرتا ہے بدعتی کے کسی بھی عمل کو قبول نہیں کرتا. بدعتی کے اعمال قبول کرنے سے مالک نے انکار کر دیا، بدعتی سے اللہ نے توبہ کی توفیق بھی چھین لی. جو دین میں اضافے کرے، جو دین میں نئے نئے کام. اجی ٹھیک ہے، مرنے کے بعد قبر پہ اذان دینا سنت سے ثابت تو نہیں، حرج کیا ہے؟ قرآن سامنے، کھانا سامنے رکھے قرآن پڑھنا، سورۃ یاسین پڑھنا ٹھیک ہے، سنت سے ثابت نہیں، حرج کیا ہے؟ آیت کریمہ کا گٹھلیوں پہ ورد کرنا، مردے کے لیے سورتیں پڑھ پڑھ کے ملٹی کرنا ٹھیک ہے، حدیث میں تو نہیں، حرج کیا ہے؟ حرج یہ ہے تو اللہ کے دین میں اضافہ کر رہا ہے. جو ایسا بدعتی ہو اس کو پناہ دینے والے پر اللہ کی لعنت برستی ہے، اس کو بیٹی دینے والے کا کیا بنے گا؟ اس کے پیچھے نماز پڑھنے والا، جی کیا بات کر، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، اچھا پیسے والا ہے، کوئی بات نہیں، بدعتی ہے تو پھر ہو سکتا ہے ہماری بیٹی کے گھر جائے اور اس کے ہاتھ پر اس کی ہدایت ہو جائے. ارے ہدایت نہ ہوئی تو ساری